ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال عز وجل في القرآن: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. وقال عز وجل في القرآن: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. وقال عز وجل في القرآن في شان حبيب الرحمن: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عقيدة احتراما محبة لولا سريبا واجب عند الله محمد وعلى آل سيدنا وصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم. صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا صلاة وسلاما عليك يا خليل الله وعلى آلك وصحابك يا بدل کی حال باب رسول نازنی بپوریت جائے تھا
گلشن منز مہاجبین آئب پوری جائی تھا بس چھن منز مہاجبین وندس لال پائی ناز رسول سلن از میں غم یا رسول اللہ کر سرزو ان کی ساری سلن از غم میں سر تبی بست شفیق رسول رسول نازلین بدل کی حال رسول نازلین مسلی سینہ رسول نازلین اللهم اعز الاسلام والمسلمين وظل الكفر والكافرين وظل الشرك والمشركين رضيارا من دعاني سون برن قبول قولا سون سمن کر قبول عزمت والي خدا يا سون جمع قسم کر قبول اي ربي قائنا دعا جمع تر مبارك آز اسکانت کنگر ساتھ حسیش ربا جیب سون دعا جی خدا یا تکر پر بندی بار کے مشبور سنی تمام حاجات روا سنی تمام نیک مقاصد روا سنی تمام نیک مطالب روا وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آلہ و صحابی اجمعین برحمتی کا یا ارحم الراحمین محترم مقام واجب الاحترام کامل قدر زیزت بزرگان دین و ملت نوجوانان ملت اسلامیہ دور نزدیک اور بجواد بیٹھن والے اللہ تعالیٰ سے نگاہ کے بندو حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے یا اتفاق کر اندر جمع کسن والے پنن گھر اندر پرد رشید میں آئیو ماجد میں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جزاکم اللہ تعالیٰ و احسن الجزاء فی الدارین اللہ تبارک و تعالیٰ سنو صلی اللہ علیہ وسلم حمد و سنہ یہ پاک پروردگار عالمین بے اکفر ایسی جمع کا توفیق عطا کر بے صلاح تعداد درود انت سلام علی جو البیش برزات آقا نامدار احمد مجتبہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انت ذات عقد تسبیت انت طفیل انت صدق انت وسیلت پاک پروردگار عالمین اسی دنیا ہر کا نعمت عطا کر چونکہ رات و صدا رمضان مبارک اور پور دنیا سمجھے یہ دو حیوان مناونا یوم بدر رب فرماؤں وَلَقَدْ نَصَرَكُمْ اللَّهُ بِبَدْرِ وَأَنْتُمْ أَذِلَّ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ اے کاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم اے حض تو ہی تبی تو انصر جماعت بظہر بے سر سامان اس اتبند کس مولانا صدر اے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ ان ساتھ حس کرو تری مدد پر بردگاری عالمین انتے بے سر سامان رسو جیسے کفارن استعداد اس اقصاص مسلمانن استعداد استحت دروت یک مز علماء لکھا سطح اس تلوار تری ارسی گوری یا اون باقی اس سامان ہے یہ میں نشکیں پر بردگار فَتَّقُ اللَّهُ اے ڈاکٹر نبی حسن احساس کری فتح عطا نصرت عطا فَتَّقُ اللَّهُ بس تو ایک روز اللہ تعالیٰ سے خوشو لعلکم تشکرون بھی کری تیم سن شکر پر نظر بزر چو ایک بوڑ بار فلسط انشاءاللہ زوجت پر بھی اس میں بات ہوگی اس میں از موضوع چو ادرے ونمو تفسار زکاة
چونکہ اسلام کے 500 رکنوں میں سے تریم رکن زکات اور رمضان المبارک جو روز فرض گسن دو گئی زکات فرض زہیر اندر زہیر اندر گئی زکات فرض اس لیے قران عظیم اس اندر پروردگار عالم نے فرمایا واقیم الصلاۃ واعط الزکات اے با ایمانو و اے مسلمانو نماز کے لکھو بگر زکات ادا بگر زکات نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو یہ شخص نماز زکات اس میں تفریق کر نماز زین فرض زکات زون فرض کے فرمایا وہ کافر ہے وہ کافر ہے زکات کا منکر کافر ہے اور زکات تاخیر سے ادا کرنے والا گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے اور یوسمن دی بارے جو مرا ایسا چھن زکات مال کھوان ایسا چھن غریب بن مال کھوان زس ایسا چھن پور زندگی من رشوت کا پونس رڈمن حرام کا پونس رڈمن اگر یہ مالدار جو اگر رب کی کاری ادر اس مال عطا کر مس یا اس صاحب انسان زکات اس پر فرض گسان پت دین یہ ایں مال من زکات ایں مطلب وہ یت کھوان غریب سون حق یت کھوان مسکین سون یہ چھ کھوان رقاب سن حق یہ چھ کھوان معلفت القلوب سن حق چونکہ زکات کے مسائل انشاءاللہ عز و جل جو آج کو بتاؤں گا تو انشاءاللہ عز و جل اگر آج نہیں اگلے جمعہ پہ میں بتاؤں گا مسائل زکات کتنے ہیں کس کس لگ زکات تو کس کس لگ نہ زکات مول ہے کہ نہیں سن جتنے چھوٹے مول ہے جت کور ہے کہ مول ہے جت مول ہے کہ کور ہے جت انشاءاللہ عز و جل وہ اصول و فروع اگلے جمعہ پہ میں انشاءاللہ بتاؤں گا لیکن آج کرو اس بیان زکات اس متعلق ان قرآن کے احکام چھ قرآن کریم اس مجھے احکام زکات اس متعلق چھ آمد دائی ترہن کیا ان چھو رب کائناتن قرآن عظیم اس اندر نماز سوچ سوچ زکات اک ذکر پور قرآن کریم اس اندر چھو پروردگار عالم ہے نماز ان ذکر 750 حد لائٹ کرو اور ادھر کنچو دائرے لکھ واقعی مصلاوات و زکات یہ آیت اس میں نماز و ذکر اور آیت اس میں زکات و ذکر یہ جو قران عظیم اس اندر دائرہ جائے کسن جائے دائرہ جائے اس لیے پس اس پوچھن کہ یہ زکات یہ اسلام بنیاد اسلام علی خمس اسلام کی بنیاد چ پانچ چیزن پہ تاس میں کوئی چیز لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دویم چیز چھ نماز تریم چیز زکات ژورم چیز چھ حج اور پانچم چیز ماہ رمضان مبارک چھ یہ پانچ چیزیں اسلام کی بنیاد ہے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں یمو شخصن یمی شخصن زکات پر دے زکات کے فرض جدی تو لکھیں اس نے اسلام کے ڈانچے کو منہدم کر دیا اسلام کے ڈانچے کو انتباہ تو برباد نعوذ باللہ اس لئے اگر کوئی مسلمان چس حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انسان نبی علیہ السلام و یم دنیا تشریف نیو بہت لوگ مرتد ہو گئے یم اتام زکات اس دیوان انہوں نے زکات دینا بند کر دیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ مبارک پر اعلان قرآن کریم جو فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا جاہدوا الکفار والمنافقین ای با ایمان و آخری جہاد کفار انسر بی کریم منافقین انسر فرما ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تری کفار کہتی تو منافقین کہتی فرما ابو بکر چاہز دیمن کلم خان انسر کی جہاد کے اعلان کرا یہ پرانچ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن زکات چن دیوان اور مقسم چن تے مزاج ذل جلال سن یہ چن دس جو قدرت اس کو ابو بکر صدیق سن جان جو اگر میں مدینہ سم روز نعوذ باللہ کاو تی میون ماز کن چیل بھی کھائیں گے کوے بھی کھائیں گے مگر میں تب تک پیچھے نہیں ہٹوں گا یو تام نہ بچ تم لکن سے جہاد کر یم نبی صاحب نے وقت ساول پوت اگر تمن اور زکات کھسن زکات اس دیوان راز زکات کھسن زکات اس دیوان جب تک میں ان سے وہ نہ چھینوں گا تب تک میں ان سے جہاد کا اعلان حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آخر کلمہ خان بھی امر سے جہاد
فرمونس رسول کریم فرمو صلی اللہ علیہ وسلم یم پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم سن جان تم سن مال شیوان خدا سن امان صدر مسلمان اس پہ چن یہ جویس کے کہ سکری مسلمان اس کتاب سکری مسلمان سے جہاد فرمان ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد فاروق اعظم سے کوئی فرمونس اچھا یہ شا معاملہ ہے بچے فاروق اعظم دپان قسم چس خدا سن ہاوان آج میں نے دیکھا اللہ نے ابو بکر صدیق کا سینہ کھول دیا تمہیں اس کو پورا مسئلہ ہم سمجھ کی لیکن ابو بکر صدیق نے علمون اے عمر یہ چھ زکات کے ممکن اور تاموس فاروق اعظم شہر دشاک یہ چھ دیوان کے لیکن انکار کو رکھنا زکات نہ دینے والا مسلمان ہے مگر گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے حرام کھانے والوں میں شمار خود کافر والوں سے کیا اسے کہتے شراب چھ کافر کیا کہا کہ سوچ چھ کافر کیا مگر یہ چھ ایم سچ بڑن گناہ میں مبتلا لیکن یو زکات کو منکر ہے یا یو شراب چاہیے جو ادھر کیا سچ جائز اگر کہا کہ چھ مکر چیز پر چاہیے حرام کام کیا کافر نہیں ہوگا سود سود ازدا کی چھ مکر چیز کھائے گا کافر نہیں ہوگا لیکن سود کو حلال جان کر کھائے گا تو کافر ہو جائے گا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کتنے من سے اعلان جان کو من سے کفار ترے نہیں تھی منافقین ترے تھی تم کو کتنے من سے اعلان جان یم پرانے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تم نے صاف نماز پڑھا مگر تم اس زکات مال رکاوا اے مطلب کو تم شخص سے کی جہاد یہ شخص زکات دیوان چھو قرآن عظیم اس نے موتا جی دیکھ کام ربی کا آئینہ فرماوات یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خذ من اموالہم ہی واسی من مال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خذ جب پر ہمیں خذ بھی ہے دی میون میں کہنے واس دستگی حضور اللہ فرما خذ یہ سی خذ لفظ چھو یہ چھو عربی اسمز امرک خذ خذو یہ چھو امرک سے خذ لے لیجئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خذ من اموالہم یہ دو مال مز رکھو سیس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے صدقتا تطہیرہم لفظ زکات چھ زکات لفظ اچ لغوی معنی پاک کر اچ لغوی معنی پاک سب یا پاک کر قران کریم میں خذ من اموالہم صدقتا تطہیرہم وتزکیہم ڈاکٹر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر صحابہ ونیو یہ مال چھو اخ کر زکات یہ مال ہے ایمان تاکہ یہ ہند مال گئے صاف اگر نہ زکات کڑو مال اس کے متعدد روایت چھے یہ مال چھکے سان برباد یہ مال چھکے سان حلال اگر حلال آسی پور ددٹا حرام تراؤس ناؤز بلا شراب قطر یہ شر چنل آئے گا سان لیکن اگر کوہ انسان چھو صاحب نصاب ایم چھو زکات خسان پت چھنی دیوان یہ نہیں دے رہا ہے امس متعلق چاہوں گی چھو حرام یہ چھوئی کرائی میں کس ایسے کہ حرام کھاتا ہے ظاہری طور پر چاہ ہوئی سوکتے ظاہری طور پر چاہ سکتے کیسے لڑے تھی کرمز امس نہ سکتے چھو حق تھی کمز مگر تو چھوئی کھوان گلی بنی ہوئی امس نے یہ شعور آسان کہ قرآن کریم خوش من اموالیم ڈاکتے بھی سنی مر ہیو یہ زکاة مال وقت زکی ہے تاکہ یہ منیوں تھی مال گیسے پاکت سا حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت کہ فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ میں اس باسا کرس پروردگار عالمین آپ کامی پہ مامور کہ میں لوگوں سے اس وقت تک لڑوں بلڑ لکن سے تو تام جب تک وہ یہ گواہی نہ دے کہ خدا اس ورچر کا معبود کہ یعنی تم پر اللہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور تم بھی کرنا سیاح کے پر معمول اور تان لوگ ٹھیک پر نماز ادا اے حضور فرمود اسلام فرمود میں اس عمر سندہ سے ایڈ نفر تم ایڈ نفر تم یہ مستر ستر بھر نیس نماز فرمز لیکن قیام تک دو ہی یہ منی نماز بچیس کیا زمان آسن نماز حقوق پتا یہ ماں سن سجد کرام برابر یہ ماں سن رکوع کرام برابر یہ ماں سن خشوع تو خضوع سمجھان یہ ماں سن نماز مزد دکان داری حساب کرا یہ ماں سن نماز مزد آسان دنیا داری حساب کرا
اس لیے فرمایا تب تک مجھے اعلان کا مجھے اس کام میں مامور کیا گیا کہ تو تام کر بلکہ سے جہاں لڑوں یوتا میں تم ٹھیک پر نماز اور اس حدیث میں حضور فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو تام کر بلکہ سے جہاں یوتا میں زکات ادا اچکر روایت حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ اور بیس حدیث اندر فرماوان حضرت سیدنا معاذ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوسوس یمنو گورنر بنائے اے معاذ کیا کرتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ہی فرمائے میں کیا کروں فرمو تمہیں لکر من جو اے یمن کے مسلمانوں اس کے نماز فرشو اس کے حاجت تہ پنے مالک زکات فرض اور یہ اے معاذ امیرن نش رسی زکات کی رقم دیجی فقیرن دیجی غریبن دیجی محتاجن تے مسکینن احت بور بار فائد سجیہ یل امیر پنس مال زکات دی غریب سند دلس مز گس بغض پود علماء لکھ دیں کین گس پود حسد گس پود لیکن اگر امیر پنس مال زکات کرے واتنا غریب استام یہ غریب دیمس ہمیشہ دعا امس گس امس امیر اسد محبت یا اس ہمیشہ امس خود رب از بروکن کیا کرا ورنہ فرمو حضور صلی اللہ علیہ وسلم علماء لکھان فرماون ورنہ یہ بغض کا شکار ہوگا حسد کا شکار ہوگا کینے کا شکار ہوگا آج بنائے پانچ پور مکان بے سچی چھا پڑتی کین امس کے ہی امسن پانچ پور مکان چاہے یہ بھائی تو ایک ادلے بدلے برکن لیکن آخر یہ چھو امس خطا چھو ہمیس نفرس اگر کم از کم امس کوئی ساتھ ایک ایسی جدمت مطلب زکاة اس رقم کرد اگر اس زکاة تک مستحق آج یہ تیل اس لئے چھو لازم بنان اس مسلمان اس پر زکاة دن قرآن عظیم اس میں چھو بیج آئے ربی کائنہ فرماوان وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهِ فرماو کیا چھو یاد امت اس میں سبیم کیا جو ربن کورنے خو لفظ استعمال کیا وَمِنْهُ وَمِنْهُمَا تو وَمِنْهُمْ ربن کور ہم زمیر استعمال اے مطلب کو سوری کائنات دبو وَمِنْهُمْ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو جو امت من شعر تیم من عاہد اللہ یم کیا شکران واد ذات ذوالجلال حضرتی آزا زمیندار یہ اول بچ وبداون خدایا یمس قسمت آستاس دم کل وبدائے امس حد شکران نیت کس سے کران واد خدایا سید وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهِ یمن مزہ چھ تم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام خدا سے وعد چھ کیا وعد کر لئن اتانا اے رب اگر ساس عطا من فضل پن فضل سے اگر میں یوس باغس رپی لچ آو بس دم یا تی رپی دا لیکن یہ یوان چھ امس کیا چھ بدلان نیت بدلان رب کائنات چھ یہ ذکر کران سورۃ توبہ سندر آیت نمبر 55 57 آیت نمبر 67 فرماون وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهِ تاکہ نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یمو مزا چھ اڑی افراد یمو رب کائنات ست واد شکران رو واد شکر لائن آتانا اے تاج خدایا اگر چاس عطا کرکی نعمت من فضل پنی فضل ست لنا صدقن بکر چانی وات مز صدق بدی مز چانی وات مز زکات بدی مز چانی وات مز اشر ولنا کونن من الصالحین بیشوائے ربا آگ دن با زکات بی بن با صالح نیت پریزگار کیا بن لیکن فلما آتا ہم اے تاج نبی صلی اللہ علیہ وسلم فلما آتا ہم یل بھائی من پنی فضل سے عطا چھوس کران ولم فلما آتا ہوں من فضلی جب میں انہیں اپنے فضل سے عطا کرتا ہوں بخیلو بخیلو یم چھ کنجوسی کران یم چھ بخالت کران یم چھ بخیل بنان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخیلو بھی یم چھ مال دن نشون بخیل بنان وتولوا وهم معرضون اور یم چھ پنن بت پھران دپان چھ نسا اس کھت پانے تو اس وت اس کور نی کس عطا ہن ام آیتک شان نزول شت کنت ثعلبہ بن ابی حاتم اکوس حضرت ثعلبہ رضی اللہ تعالی یہ بدری صحابی اس جنگ عہدس میں شہید گو لیکن یہ ثعلبہ سنز بکا چس کرا
سالبہ گو سالبہ بن حاتم یم سنز بہ کت چھس کران امی چھ تاریخس مز ونان سالبہ بن ابی حاتم یس مدینس مز اخ نفرا یا آو در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان اس بظاہر کلم خان اس سون گٹن اس دیدار کران دیداری محمد رسول اللہ یوایا در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با چھس غریب تل حض مے خاطر کریو دعا اللہ تعالی کرے مے مال عطا اللہ تعالی کرے مے حضور فرمون اس اے سال با قناعت کر یہ خدائیں جی دت متک پٹ کر کر ات یہ لوگ بھی ونی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نہیں مجھے مال چاہیے یتی میں خدا مال عطا کرے بکر نہ سو خدا سے وقت مز خیرات بدیم نہ رب سے وقت مز صدقہ بدیم نہ وقت سے رب سے وقت مز کر بڑ بڑ خیرات فرمان نبی علیہ الصلوۃ والسلام کرن دعا کہ ترے مل چھ وان سال با یچ کران وار یتنگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضور کر دعا اے رب سال بس اندس مالس مز کر برکت دبا امس زور ساول حضور کر ام وچھت امس دعا دپان یوت دعا گو قبول لیکن دعا کرنے پتہ ون حضور مز اے سال بس تے پٹس افسوس کہ اسن سکھ زیادہ دنیا اس پتہ لوگ مول اور ما سال با سال باز گو یوت مال زیادہ او تام چی پانچ وقت نماز نبی اس پت پر مسجد نبوی اس مز او تام چی جمعہ پران او تام چھ ام گرے گرے بنو مت لکٹ کواٹرا تت من چھ مال رچان لیکن اب مال میں اللہ نے بے پناہ برکت عطا کر دی ون دن ہوت ام مدینہ پاکس نبر اک بوڑ بار گراؤنڈ ات لوگ یہ پن مال رچنے ون ہکان پانچ وقت نماز ادا کرت کران چھ مگر جماعت چھ ہکان پرت کی وار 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 بڑھیاو مال صحابی آئی در خدمت محمد رسول اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس سال بچو امس حس کر خدا مال عطا واریا کورنس خیر عطا فضل کورنس عطا ون حس مدینس مز تیوتہ بوڑ گراؤنڈ کان تیوتہ بوڑ مودان کان یت نس یہ پن مال ہک سنبھلت اس لیے سال بہ درامت رات صبح سہ اکس جنگلس مز ووتمت ام سند مال جنگلس مز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دپان ون سال بہ مز مز جمعہ پرنے مگر آخر کار گو یہ مالس مز یوتہ مس یوتہ مس یوتہ مس ام تر جمعہ پرن تہ ام تر نماز پت نماز تہ کیاز یہ دنیا انسانس پانس پت امی آئی امی آئی امی آئی اٹریکشن کران انسانس خدا تہ گاسان مشتی انسانس گاسان قرآن تہ مشتی سنت تہ مشتی مول تہ مشتی تہ موج تہ مشتی فرما حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چھ بار بار امس پٹھ افسوس کران ائی دوران آیت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دویم ہجری چھ کاش نبی خذ من اموالہم صدقتا تطہرہم وتزکیہم تلاز یمن صاحب صوبن گچھو یمن خدا ین فضل کور یمن خدا وند قدوسن مال دت یمن منگو زکات یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ون صحابیون صحابیین اے صحابیو سارنی گژھو مگر خاص پٲٹھۍ گژھزیو سال بس دوپس ولد حق پروردگار سُند ولد حق فرمٲیو تُہۍ سال بس ووٚنُکھ ژےٚ چھی زکات دیُن دپان سال بان کوٚش کنس دوٚپُن مےٚ چھُ باسان یہِ چھُ ٹیکٕس یہِ چھُنہٕ جٲیِز أمِس دوٚپُکھ یہِ چھُ نبی سُنٛد فرمان دوٚپُن بہٕ سونٛچہِ یعنی اتھ پٮ۪ٹھ اوٚنُن ڈیریکٹ ایمان رۄب کران تٔتھۍ اکٲشی مومن ہُم من عہد اللہ یِمن منٛز حظ چھِ أڑۍ تِم یِم چھِ خۄدایس سۭتۍ کران وعدٕ خۄدایا ژٕ دِ مےٚ مال بہٕ کرے صدقہٕ لیکن ییٚلہِ بہٕ دِوان چھُسکھ تہٕ بخیلو یِم کیاہ چھِ کران بخیلی فرماوان یہِ سال با لوٚگ مشورٕ کرنہِ صحابی آیہِ واپس در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم أمۍ سالبہ نہ حظ مون نہٕ مال دیُن أمۍ نہ حظ مٲنۍ نہٕ زکات دِنۍ أمۍ حظ دوٚپ بہٕ کرٕ مشورٕ فرماوان اورٕ آیہِ اللہ تعالیٰ سُنٛد حُکُم آو ٹاٹھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہِ نہ حظ وۄنۍ سالبہ سُنٛد مال کٔرِو قبوٗل صُبح چھُ سالبہ پَنُن مال ہٮ۪تھ پَکان یا رسول اللہ علیہ وسلم یہِ کٔرِو حظ قبوٗل حضوٗر کوٚرنٕے أمۍ سُنٛد مال قبوٗل اَمہِ پَتہٕ چھُ گژھان واپَس نبی علیہ السلام چھِ بظٲہِر تشریٖف نِوان یہِ چھُ اَنان ابوٗ بکر صدیٖق سٕنٛدِس بارگاہِ منٛز یہِ کٔرِو حظ قبوٗل ابوٗ بکر نے کہا جب نبی نے ٹھُکرا دِیا تہٕ مےٚ کون قبوٗل کرنے والا ہوتا ہوں ابوٗ بکر صدیٖق تہِ چھِ أمۍ دُنیا نیران
أمي بج فاروق أزم صندور يوان اور أمي دشي مال کران پیش حضرت فاروق أزم نبي اسمال کو ٹھکرا دیا أمي بج چيوان حضرت عثماني غني صندور عثماني غني سندس دور اسمن چي گسا حلاق کیا چو گسا علماء کرام بيان أمي سن مال کیا از گونو قبول أمي سن توب کیا از گونو قبول کیا از أمي اس خود واد کرمت خدا يسي کہ اش واد کران قول لاغو پت وچھو کاس اس قسمتس ہا باقی چیز چھ واد کران خدایا سو اد اش دمو لیکن اس خدا دیوان اش پت خرچاوان یاد تھزیو تم شخص حشر چ سوئی یو سالبس نشر اس اور قران عظیم اس اندر علماء چ لکھن امس کیاج گرو توب قبول دبان یو اس انان دنیا کی کتھو موجب اس مال انان یو اس صدق دل سے توب کران اگر اس صدق دل سے توب کرے نبی سندس بارگاہ مز نبی کرے سفارش لیکن یوس لکن ہند یم موجب کتھو موجب پنن سٹیٹمنٹ بدلو نظرٹی وز مال لیکن دل اس نو مانان ایمان چھ ونن دل کس تصدیق اس یل کا چیز اگر اس دار العلوم رشید بک مسجد رشید بک تائی نشمو تا گسن ظلم گسن اگر تائی دیتو مگر ظلم گو اللہ اس کو قبول نہ حز ول حز کمی دی کمی دی 10 روپے دی لیکن کھندا پیشانی سے دے دو شرارت مکھ اس نے کہ وارن جائن چ چونکہ میرا تجربہ ہے اس میں اکوان ورین پر میں دار العلوم مس بہت مرتبہ ہمیں بھیجا گیا تے گس عشر ان ال بداودی سب دار العلوم سوترالیا پران اس اسحاق صاحب آسان سچ اس دان بور تلان پد اس گسان منڈی پت منڈ اس کران یہ دان دانی جمع اڑن شرارت کسان آ یہ مولوی یہ چھو اصلی چھو لازم یہ تہ چھو پانے یہ دان انن تہ چھو پانے زکات انن لیکن اس چھ نیران اس میں بھی بہت سارے معاملات ہو جاتے ہیں تو اس لیے اگر رب سیم بارگاہ میں اس کو صدقہ دیو آگو عام صدقہ ون یس تہ فرض آسیو گومت یا تو جو سسد کچھ تے پانے آنن سو زکاة تے پانے کڑن تل چو ربی کائنات فرمام بکر ایمن پر رحم ورنہ قارون کے ساتھ اٹھایا جائے گے قارون کون تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پتر بوئی تورات شریف ساری خود بڑ عالم تو ساری خود بڑ قاری تو پور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے قوم اسمز یہ ساری خود زیادہ حسین تو جمیل خوبصورت شخص اس تم سوس ناو قارون کی اس ناو قارون ام سوس متمدا لقب منور ام سوس بوت حسن تابان قارون ام اس ناو تی موسی علیہ الصلوۃ والسلام اس قران اس مچ پور ذکر اللہ تعالی نے اس امس ایت خزان دیت مت ایسا خزان شیخ سعد لکھان قارون چہل گنج داش ام کس تشریح مز لکھان دبان ست جہان لکن مکانن مز یا ست جہان گرین پیٹاس آسان صرف قارون سنزن خزانن ہز کنزی آس قرآن میں یہ واقع درج یوتا مال الوسس یوس سمساتی نیران اس گری یوس لاغان وزل پوشاک سفید پوش وزل پوشاک اس سے لاغان تل پیٹھ اس وزل کوٹ لگن تل سفید پوشاک لاغان یہ اس واری چمکان ساس بزی خواتین آس غیر محرم اس آسان سرت سفر اس کرا اس کی بہت بڑی سلطنت تھی بزائے حضرت موسیٰ علیہ السلام دو اپنس میانی پیتر بایا رب شیوانا زکاة دی کیا دی اش آمد حکم پنیس مالس دیو دہیمیس اشریل کڑان چھو اس کئی تمیس کڑان دہیمیس اشر گو دسمہ یا یت مالس چھو اس کڑان چت جیمیس سونا اسی زکاة آئی آزی سونا اسی چوند آسی امیک چت جیمیس چھو اس کڑان ڈائی پرسنٹ چھو اس کڑان تو شو پتہ ایم کیا ون ایم کر موسیٰ علیہ السلام سے ایک میٹنگ آخ میٹنگ موز کو تائی نحض بجے میں نے چھو اشر کے دہی مستن کیا پانچ سہی مستن کیا دبنس لشم ہز دیم با لشس لشم رپی مزیم با آخ رپی لشم کوکر مزیم با آخ کوکر باری ہو سمیس یہ کو گر شامس ایم کر آتی کلکولیشن ایم اس باشا یہ کو بڑ بار میں گدیس بخیل حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کسی بخیل چھو آسان فرمو کسی جنتس من چھو آکول تا چناو سخی کیا چناو یو سخی اس دنیا میں سخاوت چھو کران امیش یہ کل کران تھا یو تام امیش یہ کھینچت کوت نہیں ہے جنتس مز فرمو السخی قریب من اللہ السخی قریب من اللہ سخی چھو خدا اس آسان قریب سخی چھو آسان جنتس قریب اور بکیل چھو آسان خدا اس بعید
تو بخیل چھو آسان جنتنیش دوت قریب آسان از ناری شرم بخیل آسان یہ تم شامس کلکولیشن کر اج باشاو یہ تم خزان دو پر نہید گو زیاد مال کسی میزی چان مطلب یوتا حز جتن این کر سوزش این بڑکو بنی اسرائیل وطا چھو مالو موسیٰ علیہ السلام چھو غریب اس لئے چھو بسانی سون مال ہڑپن موسیٰ علیہ السلام حکم موسیٰ کارون سویت کیا یہ دیتے بنی اسرائیل سے باقی افراد ساری نہیں پہ ساری بھی دیت زکار لیکن کارون بڑکو بنی اسرائیل اس کرو کام چھو موسیٰ اس کے تام پانس بناون تو اس لئے مکان سا بناون کیسا بناون کرن سجش سجش مز لجن تحمت حضرت موسیٰ علیہ السلام ایم کر خاتون جو پیٹ سے تھی سکرن موٹ ویٹ ایم اس دیتون ساس ونکیز دور اسمز ساس پونٹ دیتنس کہو دیا ساس دینار دیتنس بی دیتنس ساس درہم چاندی دمنا چیشی اخ کام کرن دمنا چیشی دمنا چیشی موسیٰ علیہ السلام اور یہ سلاک واز پرن چیشی گسن کھڑا تو اے موسیٰ سے کیا چک واز پرن ناؤز بلہ چیشی تیسی بدکری ہند الزام قرآن میں یہ واقعہ لکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام چھو حضب دستور پر اس کو مسواز پران کارون گو کھڑا تو بنائے موسیٰ علیہ السلام تو ایک آج چھو واز پران پاکی کریو استعمال صفائی چھو نصف ایمان تو ایک آج چھو بنان اشت یو پاک زیوت یو پاک تو ایک آج چھو پنن کردار ناؤز باللہ ناؤز باللہ تو دس کردار چھو داغ لگمت موسیٰ علیہ السلام چھو بنان کیا دلیل دبنا سی خاتون چھے کسا ویسا منن یہ خاتون چھے منا نعوذ باللہ جو میرے پیٹ میں بچہ ہے موسیٰ کا ہے اس نے بدکاری کی ہے میرے ساتھ موسیٰ علیہ السلام چھو جلال اسم زیوار اور ان پچھے میں اس خاتون اشار کران اے خاتون تلسا بروٹ پک تب موسیٰ علیہ السلام چھو بھی زبان ون تم اس ربی کائنات سنچی قسم یہ قومی موسیٰ اس خطر دریاوہ سخت وط بنائی اور قومی موسیٰ زیتو نجات تو پھراون پھاٹناون ایت دریاوہ سمزوان تم اس خدا جو من پوز تب ان ایمس پر گو موسیٰ سن روب تو دب دب ہاوی اور یہ کپ کپے اور کامپنے لگی تو دبن اے موسیٰ علیہ السلام دراصل بات یہ ہے یم کارونن تجز بطہ خلاف اے موسیٰ علیہ السلام اے نبت صلاق الزام حضرت موسیٰ علیہ السلام مجی شریف قدر گئی تس کھڑا ساری چھے گزاری شما کرنے پنین پنین چند انتراوانا تھا اور نیاز کرن کہ آج مجی اخش ماہ رمضان اس مز دن واریا بہتر ہے کہ سورہ پیچھے ستن رہ پیرین مزوئی تو یہ پیرس اگر سورہ پیچھے ستن رہ پیرین مزوئی ایم علاوہ چاہ اس مجی شریف انشاءاللہ زوئے تعمیر کرن اس لئے یہ تمز کرن اس بخیلی میں انہوں بخیل کس قریب چھو جہنم اس قریب بخیل چھو خدای اس دور سکی چھو خدای اس قریب اور سکی چھو جنت اس ساری کرن سخاوت پنج چند استراوان ات اور مجی شریف اس کرن برپور تعاون دیو ربی کائنات سونی نظر و نیاز کر قبول دیو ربی کائنات سونی صدق کر قبول دیو ربی کائنات ام صدق وسیل ایسی یتی دیتار تتی دیتار صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ موسیٰ علیہ السلام از بروہ کہنی حضرت موسیٰ علیہ السلام آئی جلال اس اندر یوتھی گوہی ساری بوز دبنس اے ربا موسیٰ چو امپت سجد کران جلال اس مز اے ربی کائناتا یہ میں پہ تحمت لج یہ کارون کارون زندہ دفن تمام پور قوم چو دعا کران امپت چو کارون گوڑ گسان کوٹھن تام زمین اس اندر کو تام چو گسان کوٹھن تام حضرت موسیٰ چھے گوڑ اعلان کران یوسیس کارون سچ اس روز تبیس سچ اور جو مجھ پہ ایمان رکھتا ہے وہ الگ ہو جائے کارون چھے پور قوم اچھی تراون زنفر چھے امیس روزان حامان چھے روزان سچ اس نا وزیر بیتی اس کیا افراد یم چھے امیس کارون سچ روزان زنفر کول اور ام پچھے موسیٰ علیہ السلام دعا کران کارون چھے گسان گوڑ کوٹھن تام بند ام پچھے سینستام زمین چھے امیس پان نگلاوان زمین چھے امیس بان والان
مچھو ام پتہ بنے موسی بسنے پتر بوئے مترایل تا موسی علیہ السلام جلال اسمز چھ خدا اس بارگاہ خدایا ایک دساون اور نبی علیہ السلام فرمو قیامت کے صبح تام روز کارون زمین اس مرے گا نہیں تب تک تب تک اس پہ وہ عذاب ہو جائے گا وں کیسے چھ بڑی بڑی ملک کارون سن خزان تھارات قران کریم نا اذا زلزلت الارض واخرجت الارض اور جب زمین اپنے خزانوں کو باہر نکالے گی وقال الانسان ما لها لوگ کہیں گے یا اللہ یہ کیا ہوا یوم اذن تحدث اخبارها اور اللہ تعالی یہ زمین دی تم تم تو خبر میرے پٹ کم کم پاپ آئے کرن کم کم گناہ آئے کرن غرض یہ زمین دی پن خزان واپس آج چھ شداد سو جنت جنت ساران دنیا آج چھ کارون سن مکان ساران دنیا لیکن اللہ بہتر جانتا ہے کب نکلیں گے اور ام پت چھو یم زنفر پانوے کرا مشور دبان آ موسیٰ علیہ السلام کو رین بدعا ام موجب کارون اس امی چھا ام سنز یہ سوری پراپٹی ہڑ پین کیا چھاس اج پت چھو موسیٰ کران دو ربا امی سیو سی سوری مال چھو یہ گوز جمع گسن دبا یہ گوز سوری جمع یہ تی ووت تلر ترو کارون پیٹ برکی دولت اور کارون سنز دولت چھن زہتی اسلام اس لجمس اس لیے اگر تہن دولت چھ منج دولت چھ اس نش دولت چھ اس پز محاسبہ کرن ین اس پگہ کارون اس دیموتل نبی علیہ السلام فرمو یس بخیل اس یس نہ پنس مگ مال زکات اس کڑا کے فرمو کہ ایک بروز قیامت کارون کے سر اٹھایا جائے گا اور کس کس چھ بسان اج گستر رب حضرت عثمانی گنی اس سر چھ بسان انشاءاللہ کڑوا پنس مال زکات و میں آگے بتاؤں گا کس طرح زکات نکالنی ہے اور ربی کائنات دپان زکاة دن والس متعلق بے جائے رو فرما لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون دپان جو رب کرنے ہرگز ہرگز تنز نماز قبول تت تام کے ہرگز ہرگز کرنے تنز روز تت تام قبول کے تنز اعتکاف کرنے تت تام قبول کے تنز حج کرنے تت تام خدایا کت تام حتى تنفقوا مما تحبون یو تام نو تئی پنی پاک مال تو ٹاٹھ مال مز رب سنج بات مز خرچ ہوئی وہ یوز ٹوٹ دہ رپن آسنا سوئی گوز مسجد دیون سن مز رپے گسن مسجد ٹیپ دہ رپے گسن مسجد یوز پانس آشنا کٹ پسند ساری کھت دہ کٹ آسن گرس مز یمس زنگ آس پھٹ مز جنہ کیا یوز پسند آسیو یوہی مال گوز کرن خدا تو خدا سن رسول سنج بارگاہ مز پیش رو فرما حتا تنفقو مما تحبون تو تام تل تو نماز نماز کو بول یہ تم نے پن یستے ساری کو محبوب مال آسو پسندیدہ ایسے تے محبت زیادہ آسو یہ تم تے یہ مال میں بار گئے مس خرچ کریو تو تام نہ گا کرن بہ یم ساری عمل تے قبول رب کائنات فرماون رب قد افلح المؤمنون تم تمن مومن مومن گئے کامیاب ربکم گئے کامیاب تم الذین هم فی صلاتهم خاشعون یمو پن نمازن مز خشوع تو خضوع پود کر یمن نماز خشوع تو خضوع اس من چ گزران یم چ نماز مز تصور خدا تا وان یم چ نماز مز کی گڑ گڑا وان پروردگار عالم نس برو کین رب فرماون والذین هم عن اللغو معرضون اور یم چ ہر کن بیہودہ کتھ نش چھم دور چلان اسے کوئی التفات نہیں کرتے بے جائے فرماون والذین هم للزکات فاعلون دبا تم تے کے کامیاب یم پنن مالن زکات ادا چھ کرا کو اس کرو انشاءاللہ اس کی پر زکات زکات ذکر چھ قران متعدد جائے رب فرماون ولا ينصرن الله من ينصره ان الله لقوی عزیز الذين امكنناهم في الارض اقاموا الصلاه واتوا الزكاه وامروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبه الامور رب کائنات فرماون یم چھ تمرک الذين امكنناهم في الارض یہ وہ لوگ ہیں اگر ہم انہیں زمین میں قابو دیں تو تم سفر نماز بھی کرن بھی کرن تم زکات ادا یہ خدا تت لسٹ اس بنان یم دنیا اس مز ربن کامیاب تو کامران کر اتھے کن چھ قران عظیم اس اندر رو فرما انما یعمر مساجد اللہ من امن باللہ والیوم الاخر واقام الصلاوات الزکا بے شک چھ تم رو فرما تم لوک چھ میون گھر تعمیر کران یم ایمان خدا اس پٹھ بی اخرہ کس دوہر اس پہ دوہس پٹھ بی کرک نماز قائم بی دتو زکات بی دتو یم زکات نماز تہ پرن حج تہ کرن سور زکات دتن کی اد لوگن بخیل خدا یشن تل انس نماز تہ قبول
كيز حضور فرمو صلى الله عليه وسلم يم شخصن زكاة اسمز زكاة جو فرز نماز مزمن دون مز تفريق کر اخ زونن تھوڑا دبن ايشال زكاه زكاه دتون کي نماز پرن نماز زن لازم زكاه زونن لازم کي فرمو کي کافر هي يشر مسلمان کي اسلام جي بنياد کتن چيزن پي پانچن چيزن اس لیے پج اس پرن مال پا کرن رسول کریم فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ہر کا سو شخص ہر کا سو چیز یس خشکی مز اسن یا تری مز اسن تات پچ زکات ضروری دین اور یو شخص نہ پنس مال زکات دی کے پنس مال زکات دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو فرمو کہ سو مال جو گسن تری طریقو برباد تری طریقو تباہ یا تہ جو گسن سو نار بس اچانک چھ لگن گرس مز نار وجہ کیا معمولی پت بہن شارٹ سرکٹ حظ گو یہ حظ گو یاد رکھنا چاہیے سنس کشیر من جائے ڈل گیٹ تت ورا اس آدمی کو بہت خوب سے خوب جانتا ہوں واریہ کال برون سا شرح مزس بہ پرنا نہرو پارک جمعہ تب اس اک نفر سو اس تمہ تبلیغ جماعت سے پکان فاروق صبح اس ناؤ دب مے ست حظ گو اس کے واقع دبس کیا دلیل دب واقع گو مے ست یہ مے حظ اس خاندارنی سن مے حض نیو کال سنڈرس نش مے اس دہ وہ وری پہ تھومت اتی مے دوپ اس بناو مکان سری نگرس مز ات حض آئی کن ہٹ لچھ روپیے بی اس پن تہ ات مز کورمت کال حض نیو سنڈرس نش ات آئی کن ہٹ لچھ روپیے لیکن اوتام نہ اس نی مے ذہنس مز زکات کے دوپس ون چھ سنڈرس تہ مے دب لچھس پہ اس دپان شیر دی سہ دپان کن ہٹ اس دوپس اس موئی پگہ رات کتھ حض لوگ نا کن ہٹ لچھ مز نظر آن اخ پونس کے جب میں نے اسے سمجھایا وجہ کیا ہے وجہ چھو یہ ات مالس منچ زکات مال آسان ات اس نے ژتجہن وری نے وہن وری کوڑمت زکات کہیں اس لیے چیتنس وارہن یتنس مل تاریہ یتنس بھائی تاریہ یتنس خاندار تی خاندارن تاریہ یم آسن پنن خاندارن آ سن تات آسن وری پتہ وری زکات دپان تمن کڑو کیاز قرآن کریم چھ ونان اخ بچین پنن پان بی بچین پنن اہل و عیال ازناری جہنم اتھے کنچ قرآن سن متعدد آیات یت منز رب کائنات زکات ذکر چھ کورمت رب کائنات وما انفقتم من شیء فهو یخلفه وهو خیر الرازقین اور جو چیز تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو اللہ تعالیٰ دی تمیک بدل حضور کو قسم فرموک بچس قسم ہاوان خدا سن یس مال خدا سن وت مزید وہ مال کم نہیں ہوتا بلکہ سہ مال چھ دو خدا چھ سہ بڑا اس شاید گسان شک اس مال اس دارالعلوم دمو مسجد دمو مسجد زکات لگان کی ابھی میں عام طور پر بات کر رہا ہوں مسجد شریف دمو کی شاید گو اس مالس مز کنتی ات رود ارترہ یاد رکھنا یمن ارترہن دی رب کائنات تس برکتا یت ژتجہن تیرن تھی ژتجہن ارترہن ساسن تس کی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو زکاتس متعلق لاسٹ بات ولذ قران پران ولذین یکنزون الذهب والفضۃ ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب الیم تا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولذین یکنزون تملک یم زکات دیوان ان کے لیے عذاب شدید کی وعید ہے تو یکنزون الذهب والفضۃ یم لوکو جنہوں نے مال کو جوڑ جوڑ کے رکھا یمو بینک بیلنس بنو یمو پراپرٹی بنائے یمو سون تو چون تو روپیے جمع کر بینکس اندر رب فرما والذین یکنزون الذهب الذهب چھ ونان عربی اس من سنس الفضۃ چھ ونان چاند دپا یم بینک بیلنس بدلو بنو یم ذهب کر جمع یم فضہ کر جمع ولا ينفقونها ام پت دتک نہ ات مال زکات ينفقونها خرچ کرک نہ کیا خدایا کت مزو فی سبیل اللہ اللہ تعالیٰ سنجی رب چھ ونان فبشرهم بعذاب ٹاٹ نبی یمن دیو بشارت دردناک عذاب بشارت یمن دیو بشارت ناری جہنم بشارت رب چھ امہ پت کران بیان یوم یحما علیہم یوم یحما علیہا یہ دعا سدا یوم یحما علیہا فی ناری جہنم یا سا سدا ناری جہنم اس مز یمن خاطر فتکوا بہا جباہم یم رپین نارس پہ نار جنم کس نارس پہ تسرا گرم کرن اتھی یم امس ڈکس لاگن
أبكس حد شرحس منش علماء فرموان يوس ربي ڈكس يلاغ نيني يبير كوارد ني سوري فتت يوم يحمى عليا في نار جنم فتقوا بها جباه وجنوبهم وظهورهم حضرت بي عليه السلام فرمو جنوب تس جنوب قيم اكس لڑکاني پت لاغن يم تسرائيت يسون تسرائيت يم ربي من يران يبير بيجا وظهورهم ظهور چه منا کمرس عربي اسم چه منا ظهور کمرس يتي کمرس لاغن يم ربي تسرائيت يم نيران يردكين هذا ما كنزتم لأنفسكم الله القرآن کہتا ہے فذوقوا ما كنتم تكنزون تاج نبی صلی اللہ علیہ وسلم یمن حض لاغو یم ہیر پیٹ بنتام یم جہنم اسمز یم تاپنائی تیوند مال بس صورت ربی آسی بس صورت ترام آسی کوتا آسی ربی کائناتن غر محمد رب چھو فرماوان یہاں چھو یمن پن نفسک سزا هازا ما کنستم یہاں چھو پن خزان یمن یم غریبن پیٹ خرچ اس کران فزوكو ما كنتم تكنزون تاج نبی صلی اللہ علیہ وسلم ونیو اب چکو اب مزہ جوڑنے کا تو اس بناون دز گزراوان تھاوان پات پات تھاوان پات پات ولیو آز دمو بہ مزہ اس لیے چھ اس چھن سو مزہ ضرورت اس کھمو کمے لیکن پننس مالس کڑو زکات انشاءاللہ جو آئندہ جمعہ پہ میں بتاؤں گا زکات اس کس قسم چھ عشر تشیما زکات سے مز اچھا عشر دیوان حاکس تشو عشر دیوان یاد تیزیو دا مسرانگن نیرن اخ مسرانگن چو عشر دیوان دا ٹانگ نیرن اخ ٹانگ چو عشر دیوان کیازی یہ دنیا نبی علیہ السلام فرمو قیامت برونٹ گیسی دنیا اسمس کہت کیازی حض گیس کہت یا رسول اللہ علیہ السلام فرمو یوس قوم زکاة عشر دیوان بند چو کران اللہ تعالیٰ اس قوم کو کہت میں مبتلا کرے گا کہت مذکری امی موچو امسات سیزن چو واتن دل چو گسان کوش باغن چو پھلی آسان زبردست لیکن اچانک پیوان ڈوٹ اچانک یوان واو طوفان اچانک پیوان شین ساری پھلی پتھر زمیندار دپ یہ کیا دلیل یہ چھ سوئی دلیل ژے چھی نہ آسان ارادہ عشر دیون ژے چھی نہ آسان ارادہ زکات دیون ارادہ کیجے اور اللہ سے وعدہ کیجے الہی از دمو زکات از دمو عشر تی تو وجو سنس مالس کرنا حفاظت ذات ذل جلال حضرت اللہ تعالی دین زیادہ بوزن کو تم توفیق پروردگار عالمین سون منگن کر قبول